وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى روحانیت کو مینٹین اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں جب مالک الملک کا نام آئے بخل نہ کیا کرو. اللہ سبحانہ وتعالی کی عظمت کے گیت الاپنے شائیں. جب بھی نام لکھو جیم لام نہ لکھو, لکھو جل شأنو. ارے پیج بچانا چاہتے ہو, سیاہی ختم ہو جائے گی. اس سعادت ہے اس قلم کی, اس ہاتھ کی جس ہاتھ نے اپنے مالک کا نام لکھا ہے, اپنے خالق کا نام لکھا ہے. اس زبان کی سعادت ہے جس زبان پہ اس کے باری اور خالق کا نام آیا ہے. جب بھی استی اللہ سبحانہ وتعالی کا نام آئے کہاں کرو, اللہ سبحانہ وتعالی, اللہ جل شأنو, اللہ جلت قدرتو, اللہ جلت عظمتو. ہر وہ لفظ جس سے رب تعالی کی عظمت, رب تعالی کا تقدس اور جلالت کا اظہار ہو اس میں بخل نہ کیا کرو. دوسری بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس پہ مبارک آئے سعاد نہ لکھا کرو, صلعن نہ لکھا کرو, بخیل نہ بنو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابخل الناس من ذکرت عنده فلم يصلي علی. بخیل دنیا میں بہت ہے لیکن اگر کسی نے پہچان کرنی ہو کہ سب سے بڑا بخیل کون ہے تو پہچان کر لے, کائنات میں سب سے بڑا بخیل وہ ہے جس کے سامنے سید المرسلین کا نام آئے اور وہ درود نہیں پڑھتا. صلی اللہ علیہ وسلم لکھا بھی کرو, بولا بھی کرو, نہ سوچا کرو وقت بہت کم ہے. اس وقت کی کیا قیمت ہے جس وقت میں رب تعالیٰ کا نام نہیں آیا؟ اس وقت کی قیمت کیا ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں مبارک اور درود نہیں ہے؟ یہ میں نہیں کہہ رہا, حدیث سنیے, لن يتحسر اہل الجنہ, جنت میں کوئی حسرت نہیں ہوگی, جنتی کسی چیز پہ حسرت نہیں کریں گے. الا علی ساعة مرت بے لم يذکر اللہ فیہا, لیکن جنتی جنت میں جانے کے باوجود اس وقت پہ حسرت ضرور کریں گے, اس گھڑی پہ حسرت ضرور کریں گے جس گھڑی میں انہوں نے رب کو یاد نہیں کیا, اس گھڑی کا افسوس ضرور ہوگا. اس لیے وقت بھی اللہ کا, اس وقت میں رب تعالیٰ کا نام, اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے وقت, لکھتے وقت, بولتے وقت بخل نہ کیجئے. وترضی عن اصحابی, کسی بھی صحابی کا نام آئے دل کے تھا گہرائیوں سے کہہ دیا کرو رضی اللہ عن و ارضاہ, وہ رب سے راضی ہوئے اللہ ذوالجلال ان سے راضی ہو گئے. یہ منہج ہے وترضی عن اصحابی, جب تک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے راضی نہیں ہوتا میرا رب میرے ایمان پہ بھی راضی کیسے ہوگا. اور اگر کوئی نیک انسان دنیا سے جا چکا بخل نہ کرے, کہا کرے رحمہ اللہ, اللہ اس پہ رحمت کی برکہ برسائے. حسن بصری رحمت اللہ علی, امام بخاری رحمت اللہ علی, امام مسلم رحمت اللہ علی, امام مالک رحمت اللہ علی, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علی. بخل نہ کیجئے, یہ منہج ہے جس سے انسانیت کو صحیح راہ ملتی ہے, صحیح مشن ملتا ہے. اور اگر کوئی زندہ ہے, باپ ہے, استاد ہے, عالم ہے, ان کا نام لیتے وقت بھی دعا دیا کرے. دعا کیا ہے؟ وفقہ اللہ,
اللہ اس کو مزید توفیق سے نواز دے. وفقہ اللہ, اللہ حضر جلال اس کے اوپر خیر و برکت کا نزول فرما کے اسے موفق بنا دے. اللہ حضر جلال ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.